السلام علیکم، رمضان مبارک آ چکا ہے، سب کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو۔ یہ بھیا یہ کیا چیز ہے؟ چکن کچوری۔ یہ دیکھو السلام علیکم، جیسا کہ آپ کو پتا کہ رمضان المبارک کا ببرکت مہینہ آ چکا ہے، تو اس کے اندر کافی لوگ روزے رکھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں۔ تو چلیں آج آپ کو ٹیسٹ کرواتے ہیں کہ مختلف جو کہ افطار میں ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں آج۔ پکوڑے ہیں کافی زیادہ، اس کے ساتھ یہ فرائز رکھے ہوئے ہیں، چکن کچوری ہے، بھائی یہ چکن کچوری کتنے کی دیتے ہیں آپ؟ اور پکوڑے کس طرح پائی ہو؟ السلام علیکم، رمضان مبارک آ چکا ہے، سب کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو۔ یہ بھیا یہ کیا چیز ہے؟ چکن کچوری۔ یہ دیکھو السلام علیکم، جیسا کہ آپ کو پتا کہ رمضان المبارک کا ببرکت مہینہ آ چکا ہے، تو اس کے اندر کافی لوگ روزے رکھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں۔ تو چلیں آج آپ کو ٹیسٹ کرواتے ہیں کہ مختلف جو کہ افطار میں ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں آج۔
पकोड़े हैं काफ़ी ज़्यादा, उसके साथ ये फ्राइज रखे हुए हैं, चिकन कचौरी है, भाई ये चिकन कचौरी कितने की देते हैं आप और पकोड़े किस तरह पाई हो?